أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون میرے نہایت ہی قابل احترام طلباء قرآن و معزز خواتین و حضرات السلام علیکم. آج ملکہ 18 فروری 2023 اور ہفتہ ہے آج, اور آج ہم انشاءاللہ خصوصی جو دروس ہم نے شروع کر رکھے ہیں قرآن کریم کے تعارف کے حوالے سے, اس کو سمجھنے کے حوالے سے مختلف ہمیں 3 مرحلہ غالباً دروس سے پہلے ہو چکے ہیں, آج غالباً 4 درس. تو میں آپ کے سامنے تعارف قرآن کے حوالے سے مختلف جو آپ کو گزارتا آ رہا ہوں مقامات سے قرآن کریم کے, تو آج ذرا ہم اس زیادہ توجہ لگاتے ہیں کہ قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے اسماء قرآنی کا ذکر کیا ہے کہ قرآن کریم کے یا قرآن حکیم کے مختلف نام ہیں جو اللہ نے دیے اس کو, یعنی اس کے اندر مختلف شیڈ ہیں. اور میں چاہوں گا کہ آپ کے سامنے وہ اسماء قرآنی کو آج رکھوں کہ یہ جو نام دیے ہیں, جیسے اللہ تعالیٰ کی صفات الہیہ بے بہا ہیں, ان اکاؤنٹیبل اوصاف یا انگریڈینٹس یا ایٹریبیوشن, اسی طرح قرآن حکیم پہ بہت سارے نام ہیں قرآن ان کے اس کے اندر ہی بیان فرمایا گئے ہیں, انشاءاللہ ان کو نکالتے ہیں. ویسے تو قرآن کریم کے بارے میں ہمارا یہ تصور ہے اور ہے بھی کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی, اور اس میں ہمارے لیے رہنمائی ہے اور ہمارا ایمان ہے اس کے اوپر. اور ہمارا عام تصور یہ ہے کہ ہم جب قرآن کے نام لیتے ہیں تو قرآن شریف کہتے ہیں یا قرآن پاک کہتے ہیں اپنی زبان میں, لیکن دراصل یہ شریف اور پاک قرآن کے ساتھ استعمال نہیں ہوا قرآن اس کے اندر, اس کتاب کے اندر اس کے اپنے نام ہیں. اب آپ ان ناموں سے آپ پکاریں گے تو آپ کے اندر ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہوگی, بڑا انس سا پیدا ہوگا. تو وہی میں چاہ رہا ہوں کہ آپ جب بھی قرآن کا نام لیں, شریف یا پاک جو ہے نا وہ قرآن کے الفاظ نہیں ہے, تو آپ کوشش کریں کہ جن ناموں کے ساتھ اللہ نے پکارا ہے اس کے اندر سے آپ کو نا لائٹ آئے گی, اس قسم کی وہ ریفلیکشن آتی ہے جب آپ ان ناموں سے پکارتے. قرآن کریم ایسی کتاب ہے کہ دنیا جہان میں کوئی کتاب ایسی نہیں ہے کہ جو بار بار پڑھی جاتی ہے بلکہ حفظ لوگ کرتے ہیں, لاکھوں کروڑ اس کے حفاظ ہیں. یعنی یہ اتنی زبردست کتاب ہے, اتنی بڑی کتاب ماشاء اللہ, کچھ 6000 سے ابو جو ہیں اس کی آیات ہیں. جن لوگوں نے ریسرچ کی ہے وہ بتاتے ہیں کہ کوئی 6300 یا 6400 اس کی آیات ہیں, اور 80000 جو الفاظ ہیں ورڈز ہیں جن کے ساتھ وہ بنی ہیں آیات بنی. یعنی اتنی ایک ضخیم کتاب ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کا اجازت ہے کہ انسان اس کو حفظ کر لیتا ہے. قرآن کا مطلب یہ ہے بار بار پڑھی جانے والی, دہرائی جانے والی کتاب. تو اس طرح کارا سے اس کا جو روٹ ورڈ ہے وہ کارا کارا آ, پڑھنا پڑھانا, یعنی اس کا مختلف انداز میں جو ہے نا وہ استعمال, قرآن اکٹھا کرنا, جمع کرنا, پڑھانا پڑھنا, یہ سب کچھ کارا کے اندر آتا ہے. تو آج ہم جو انشاءاللہ وہ نام میں آپ کے سامنے لاتا ہوں اور باقاعدہ اس کے حوالے بھی کوشش کریں گے کہ آپ کے سامنے آتے چلے جائیں, اور اپنی نوٹ بک کے آپ اوپر نا اس کو لکھ لیں, بہتر ہے آپ نوٹ بک لے لیں اس پہ لکھ لیں اسماء قرآنی, یہ ہیڈنگ دے دیں اس کا, اور ون بائی ون جا کے آپ اس کو کرتے جائیں, اور آیات کے حوالے بھی انشاءاللہ ریفرنس آپ کے سامنے آتے چلے جائیں گے. تو قرآن کریم میں سورہ البقرہ اس کی آیت نمبر 120 ہے, آیت نمبر 120 سورہ البقرہ 2 120. یہ ہے قرآن کو اللہ نے ہدا کہا ہے. ہدا کا مطلب ہوتا ہے گائیڈنس, کسی کو ہدایت دینا. ہمارا عام طور پہ یہ کہنا ہوتا ہے یا دعا کرو بچے کو اللہ ہدایت دے رہے, ہدایت بھائی آ چکی ہے, دینی کہاں, دوبارہ تو بار بار ہدایت نہیں آتی, یہ کمپائل ہو کے ہمارے پاس آ چکی ہے, یہ ہمارے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دے چکے ہیں. تو
تو ہدا جو ہے وہ قرآن ہے. جس کسی نے بھی ہدایت لینی ہے اس کی توجہ اس طرف آنی چاہیے, اس کتاب کی طرف, ہدایت مل جائے گی. تو یہ پڑھیں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 120, یہاں سے شروع کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ. نہیں اوپر سے پڑھ لے, اوپر سے پڑھ لے, ساری آیت پڑھ. وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَالَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. For never will the Jews be pleased with thee, nor yet the Christians, unless thou follow their own creeds. Say, behold, God's guidance is the only true guidance, and indeed, if thou shouldst follow their errant views, after all the knowledge that has come unto thee, thou wouldst have none to protect thee from God, and none to bring thee succor. اللہ فرما رہے ہیں کہ اے رسول, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. میں نے بتایا تھا لفظ جو ہے نا, اگر آپ غور رکھے نا قرآن مجید سامنے کھولے ہو تو بہت اچھی بات ہے. تو یہاں اللہ ہمارا ولن کا مطلب ہرگز ہرگز نہیں, ناٹ یا ناٹ, جب سے کہہ رہے ایبسولیوٹلی ناٹ. ولن ترضى عنك اليهود کا جو ہے یہ پروناؤن ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہ نہ تو یہودی کبھی خوش ہوں گے, ہر کسی نہیں خوش ہوں گے, راضی نہیں ہوں گے. تردا کا مطلب راضی ہونا, خوش ہونا, اور نہ ہی نصارا خوش ہوں گے آپ سے. کب تک خوش نہیں ہوں گے؟ حتی تتبع ملتہم, جب تک آپ ان کے کریڈ کی پیروی نہیں نہ کریں گے وہ کیسے آپ سے راضی ہو سکتے ہیں بھی. جیسے ہمارے مسالک ہیں, فرقے ہیں, ایک فرقے میں چل جائے دوسرا ناراض ہو جاتا ہے. تو ان کا بھی تصور یہی تھا, اور یہودی یہ کہتے تھے کہ آپ ہمارے پیچھے لگ جاؤ, عیسائی کہتے تھے ہمارے مذہب کے پیچھے آ جاؤ. تو اللہ کہتا وہ تو آپ سے کبھی خوش نہیں ہو سکتے, کیونکہ آپ ان کا جو کریڈ ہے, جو ان کا تصور مذہب ہے, وہ تو آپ سے ملتا ہی نہیں. وہ فرق ہے ان کے, تو خود تراشیدہ جو بنایا ہوئے ان کے مذاہب ہوتے ہیں, جیسے ہمارے بھی ہیں, اس زمانے بھی تھے, انہوں نے بھی وہی چھوڑنی تھی. وہی چھوڑ کے جو کچھ بھی ہوگا وہ فرقے ہوتے ہیں, وہ اپنے خود تراشیدہ نظام ہوتے ہیں, اپنا وہ تخیلات ہوتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ ولن ترضى عنك اليهود, نہ تو یہودی ہرگز ہرگز آپ پر راضی ہوں گے, خوش ہوں گے. ولن نصارى, اور نہ نصارى, حتی تتبع, جب تک کہ آپ اتباع نہ کریں کس کی, ملت ان کے کریڈ کی, ان کے نظریے کی. ملت کہتے ہیں کریڈ کو, نظریے کو, فلسفے کو. جبکہ جو انبیاء کا فلسفہ جو ہے, انبیاء کا کریڈ جو ہے, وہ ملت ابراہیمی کا ہے. قرآن فلسفہ ابراہیمی وہ توحید ہے, صرف اور صرف توحید. یہ ہے نظریہ توحیدیوں کا. تو آگے اللہ فرمائے قل, اے رسول آپ اعلان فرمائیں, قل انا ہدی اللہ ہو الہدا. یہ دیکھا کہ بے شک جو ہدا ہے نا, اللہ کی ہدا, اللہ کی طرف سے گائیڈنس آئی ہے, وہی الہدا ہے. یہ قرآن جو ہے, انا ہدی اللہ ہو الہدا, جو گائیڈنس, یہ جو قرآن ہے ہدا, یہ گائیڈنس, یہی ہے ہدا, یہی ہے انسان کے لیے رہنمائی. کسی فرقے کے پیچھے نہ چلے آپ, کسی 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 بھی مسئلہ کے پیچھے, صرف ہدا کے پیچھے چلے آپ, یہی رہنمائی کا راستہ. انا ہدی اللہ ہو الہدا. اور آگے کہا کہ ولئن اتبعت اہواءہم, کہ اگر آپ نے ان کی احوا کی پیروی کی, اتبع فالو کیا, احوا ہوتا ہے ان کی پسندیدہ چیز, مخالفین کی, احوا کے پیچھے لگنے والے لوگوں کی اگر پیروی کی, احوا یعنی ان کی پسند ناپسند دوسروں کی. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ, جب علم آپ کے پاس آ گیا, الحق آپ کے پاس آ گیا, یہ جو علم الہی ہے,
اس کے آ جانے کے بعد آپ پابندی لگ گئی, آپ نے کسی فرقے کی کسی مذہب کی ادر دین قرآن پیروی نہیں کرنی. آپ یہ قانون بنا دیا اللہ تعالیٰ نے, یہ مینڈیٹری پروویژن ہے اس قرآن کی. والا اگر آپ نے یہ بات کی اتباع کر لی, کن کی؟ احوا اہم, یعنی جو آپ کے مخالفین ہیں جو قرآن سے ہٹ کر چل رہے ہیں. بعد اللہ جا کا من العلم, بعد اس کے کہ وہ علم آپ کے پاس آ چکا ہے اور پھر بھی اگر آپ ان کے پیچھے چلیں گے تو کیا ہوگا؟ ما لکا من اللہ من ولی ولا نصیر. کیسی زبردست بات ہے قرآن, یعنی یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی جا رہی ہے بات, اور ان کے ذریعے ہم تک یہ بات پہنچی ہے کہ آپ کا کوئی ولی, کوئی نصیر مددگار, کوئی آپ کا سرپرست نہیں ہو سکتا اگر علم العلم قرآن کریم ہے, خدا قرآن کریم ہے. اگر یہ آنے کے بعد آپ نے پھر بھی دوسرے لوگوں کے بنائے ہوئے مذہب یا ان کی جو بنائی ہوئی چیزیں اگر آپ نے ان کی پیروی کی تو بس پھر آپ کا کوئی مددگار کوئی والی باز نہیں ہو سکتا, نہیں بنے. یہ ہے کلیئر کٹ, یعنی اللہ اپنے رسول سے فرما رہے ہیں ہم کے باقی ملی ہیں, ہم دیکھ لیں کہاں کہاں کس کس کے پیچھے لگے ہوتے, کوئی فلاں کوئی فلاں. بھائی وہ ان کے پاس مذاہب ہیں, دین نہیں ہے. دین صرف اور صرف اللہ کی کتاب ہے, العلم اللہ کی کتاب ہے, علم الہی کا منبع صرف اور صرف یہ کتاب اللہ ہے, اور یہی خدا ہے. خدا صرف آپ کو لینے کا طریقہ آ جائے, خدا لینی کیسی اس سے, بس تو پھر مسئلہ حل ہو جاتا ہے. دیکھیں یہ اللہ کے کلیئر کٹ الفاظ ہے, والا ان کا مطلب ہوتا ہے ان کیس, اگر یہ شرطی بات کنڈیشنل ہے, اگر آپ نے اتباع کی احواہم, جو انہوں نے چیزیں بنائی ہوتی ہیں نا گھڑی چیزیں اپنے اپنی خواہشات کے مطابق, تو اللہ ہمارا جب آپ کے پاس علم آ گیا آپ نہیں کرنی, آپ نے پیر چھوڑ دینا سب کچھ. جب یہ صحیح راستہ آپ کے سامنے آ جائے, پگڈنڈیوں پر چڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی چھوٹے راستوں کے اوپر. یہ شاعر ہے, یہ صراط المستقیم قرآن ہے. تو اللہ کہتا اگر ایسی بات کر بھی ما لکا, یہ رسول اللہ سے کہا جا رہا ہے, ما لکا نہیں ہوگا کوئی آپ کا من اللہ ہی اللہ کی طرف سے من ولی ولا نصیر, کوئی حاجت روا مشکل پڑا کچھ آپ مددگار نہیں ہو سکتا, نہ کوئی ولی ہوگا نہ نصیر ہوگا. یہ دو چیزیں اللہ نے یہاں ڈسکرائب کی ہیں. اب اس کو ہم چلتے ہیں, ذرا دیکھیں 45 نکالے, ذرا 45 کی 11. بات قرآن مجید ہے, ہم آج بڑے پڑھ لے بیٹا, آپ سورہ اپنا الجاسیہ ہے 45 نمبر, اس کی آیت نمبر میں پڑھوں؟ جی پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. هذا هدى والذین کفروا بآیات ربهم لهم عذاب من رجز علیم. جی, this is true guidance, and for those who reject the signs of their Lord is a grievous penalty of abomination. ایک چھوٹا سا نقطہ بتایا اللہ, ایسی کمال اللہ تعالی بات کرتا ہے. اللہ اس کا کلام بھی بہت زبردست کامل ہے, اللہ بھی کامل, اس کا کلام بھی کامل, اور اس کا نبی بھی کامل ہے مکمل. فرمایا کہ حاضا خدا کیسا چھوٹا سا, چھوٹی سی بات لگتی کرنے کو. اللہ کہتا ہے حاضا خدا, بھائی یہ خدا ہے, یہ ہے خدا, کہاں گھوم رہے ہو تم؟ گائیڈنس, رہنمائی, یہ تو ہے یہ کتاب جو ہمارے سامنے. حاضا کا مطلب یہ ہوتا ہے, دس از خدا. اتنی بات کہی اللہ نے, کلام بڑا زوردار کلام ہے, اتنا بہترین کلام ہے اللہ کے انتخاب ہے الفاظ کا. کہتا ہے حاضا ہدن, صرف اور صرف قرآن ہے ہدا, یہ اللہ کی کتاب جو ہے. تو والذین کفروا بآیات ربہم, اب جو بندہ ان آیات رب کا انکار کرے گا نا, یعنی اس کو بھی شامل کر لیتے ہیں تو دوسروں کو بھی شامل کر لیں, یہ بھی انکار ہے, آیات ہوتی ہیں. ایک تو اسٹیٹ میں انکار کرنے والے لوگ نہیں مانتے جمعن کو, ایک ہے کہ یہ بھی مانتے ہیں, ساتھ اور بھی کدھر رکھتے ہیں,
یہ بھی اصل میں دراصل انکار الہی ہوتا ہے, انکار وہی ہوتا ہے. والذین کفروا بآیات ربہم, جو بھی انکار کرے گا آیات رب کا, لہم عذاب من رجز علیم, بہت المناک رسوا کن عذاب سے گزرنا پڑے گا, چاہے وہ بندہ ہو چاہے وہ قوم. ہذا ہدا, اور یہ ہدا کن کے لیے ہوتی ہے اس کا بھی بتایا اللہ, کن کے کام آئے گی, کون اس سے اپنی سنوارے گا, اپنی اپنے جو بخت کہتے ہیں نا, اپنی جسے قسمت کہتے ہیں بنائے ہوئے لفظ ہے, یعنی اپنی جو حالات کو کون سنوارے گا. اگر ہدا نہیں ہے تو کوئی حالات نہیں ہمیں, ہدا کری ہے ہمارے پاس تو حالات آپ کے سبر جائیں. یہ دیکھیں سورہ البقرہ ہی چلتے ہیں, یہ پہلی دوسری آیت اپنا البقرہ ہے دو نمبر, اس کی میں آیت نمبر آپ کو شروع سے شروع کرے جی, البقرہ کی الف لام میم سے پڑھیں ہمارا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ للمتقین ہدن للمتقین, بس اتنے رکھیں. یہ دیکھیں میں نے آپ کو پہلے بھی سمجھانے کی کوشش کی, آج بھی سمجھاتے ہیں. یہ الف لام میم آگے اس کے دیکھیں قرآن کریم کے اندر آپ کے آیت نمبر 1 لکھا ہوگا, یہ خالی حروف نہیں ہے, یہ آیت نمبر 1 ہے, اور اس کا ایک بہت بڑا یعنی اس کے اندر معنی پنہا ہے. اگر آپ وہ معنی نہیں جانیں گے تو آپ پوری صورت اپنی سمجھ نہیں سکتے. الف لام میم کیا ہے, وہ از الف لام میم, یہ ہے سمجھنے والی بات. اور اس قسم کے بیسیوں آئیں گے مقامات, الف لام را, الف لام میم, یاسین, توہا, اس طرح کے نا توسین مین, اس طرح کے آئیں گے الفاظ. تو یہ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا تخاطب ہے, ان کے جو اوصاف حمیدہ ہیں اس میں سے یہ الفاظ لیے گئے ہیں جو ہماری سمجھ کے مطابق ہے. آپ کا سب ریسرچ کرتے رہے, بلکہ ہمارے جو مذہبی طبقات ہیں انہوں نے بالکل اس پہ چیپی لگا دی, وہ کہتے ہیں جی اس کا مطلب ان الفاظ کا یہ حروف مقطعات ہیں, اللہ کو پتا ہمیں تو کچھ نہیں پتا. پوری کتاب اس نے بتا دی اور کہا کہ یہ قرآن یا کتاب ہے المبین ہے, کلی دو ٹوک بس, کوئی حرف چھپایا نہیں. تو کیا ان حروف پر آپ کے کیا کہنا تھا بھی؟ تو یہ سمجھ نہ سمجھنے کی ویسے مسائل پیدا ہوتے ہیں. الف ہے جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا الامین ہونا, رسول الامین ہوتا ہے, دا موسٹ کہتے ہیں نا وہ آنےسٹ پرسنالٹی, وہ رسول کی ذات ہوتی ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مخاطب احمد, یہ بھی جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا نام گرامی ان کا. لام جو ہے وہ لین القلب کہتے ہیں, کہ کانٹا دوسرے کے چبھتا تھا تو درد خود محسوس کرتے تھے, یہ ان کی صفت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت بڑی یہ صفت تھی ان کی, میں آپ کو اس کا حوالہ بھی دے دیتا ہوں تاکہ آپ کو نا ذرا سمجھنے میں آسانی ہو جاتی ہے. لام لین القلب لین تلہم, یعنی نہایت نرم دل, نرم خو, سبلائم جسے کہتے ہیں نا غالباً عربی میں, انگریزی میں سبلائم کہتے ہیں, یعنی نہایت ہی یعنی درد محسوس کرنے والا انسان, دکھیوں کے دکھوں کو سمجھنے والا, سوالیوں کے سوال کو پورا کرنے والا, دوسروں کا درد اپنے ذمہ لینا. یہ دیکھیں سورہ آل عمران کی آیت نمبر آپ کو یہ 159 ہے, 159, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ وصف بیان کیا گیا جو میں کہتا ہوں یہ اندر سے لیے ہیں, بات اندر ہی ہے, ہم نے صرف غور کرنا کہ واقعی یہ بات صحیح ہے یا غلط, بس آپ وہ دیکھ لیں. باقی تو انشاءاللہ تعالی کوشش تو یہی ہماری کہ آپ کے پاس صحیح صحیح پہنچے. یہ پڑھ لیں بھی, یہ 159 نمبر آل عمران کی 3 نمبر, یہ اس لیے کہ اسٹوڈنٹس آف قرآن کو یہ ضروری ہے باتیں بتائی جائیں تاکہ وہ اعلیٰ وجہ بصیرت مطلب بڑے کانفیڈنس کے ساتھ بات کر سکیں, کہیں کرنی پڑے ان کو. یہ سورہ آل عمران 3 نمبر کی 159 آیت ہے, 159 ہے, 159 جی. فبما رحمت من اللہ لنت لہم
لنتلام یہ جو لام ہے نا علیف لام جو میں کہہ رہا ہوں یہ اس کو ڈینوٹ کیا کہتے ہیں اس کو یہ ریپرزینٹ کرتا ہے لنتا کو یہ لنتا لہم جو ہے نا لنتا لین القلب ہونا نہایت نرم خو نرم دل لنتا لین کہتے ہیں لین بہت نرمی جو ہوتی ہے نرم اس کو لین کہتے ہیں فابیما رحمت من اللہ لنتا لہم کہ یہ آپ کی ایسول آپ کی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہے کہ آپ کو لنتا لہم بنایا ہے یعنی لوگوں کے لیے آپ کو لین القلب لنتا نہایت نرم کو نرم دل بنایا یہ اس کی رحمت ہے انسان اگر سخت دل ہو تو آپ کی بات کوئی نہیں سنتا بھاگتے ہیں لوگ وہاں سے یہی آگے دلیل دی اللہ نے بڑے آگے وَلَوْ كُنْتَ فَزًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْ لَفَزُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ And it was by God's grace that thou, O Prophet, didst deal gently with thy fellows thy followers. For if thou had been harsh and hard of heart, they would indeed have broken away from thee. Pardon them then and pray that they be forgiven and take counsel with them in all matters of public concern. Then when thou hast decided upon a course of action, place thy trust in God. For verily, God loves those who place their trust in Him. یہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے کتنی ڈیٹیل سے بتائی ہے بات اور آگے ریزن دی ہے کہ لنتا لہم کیوں بنایا میں نے آپ کو نرم کیوں نرم دل بنایا ہے فابیما رحمت من اللہ لنتا لہم الف الامین لام لنتا لہم اور آگے میم کا بتا دوں یہ میں آپ کو ریفرنس قرآن کریم سے دوں گا انشاءاللہ تو فرمایا کہ ولو کنت فظا غلیظ القلب دیکھو آگے اللہ تعالیٰ نے اس کی یہ تشریح کی ہے ریزن دی ہے کہ اگر آپ کا دل سخت دل ہوتا غلیظ القلب سخت ہو انسان ولو کنت فظا غلیظ القلب لن فدو من حولک کتنی زبردست یہ عظیم حقیقت بیان کیا کہ اگر آپ سخت ہو ہوتے سخت ہو جو ہوتا ہے نا ترش مزاج بندہ اس کے پاس لوگ کام ہی بیٹھتے ہیں بھاگتے ہیں اسے تو کہتا اگر آپ کا سخت دل ہوتے غلیظ القلب تو لن فدو تو آپ کے پاس بیٹھتا ہے کیوں نہ بھاگ دیتے سارے لن فدو من حولک سب بھاگ جاتے یہ کتنا بڑا وصف ہے جناب رسالت معاف صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایا فاعفو عنہم معاف کرتے رہے یعنی اپنے ساتھیوں کو جو کوتاہی ہو جاتی ہیں واستغفر لہم اور استغفار ان کے لیے طلب کرتے رہے اور جب بھی کوئی معاملہ کرنا ہے یہ بھی پرنسپل اللہ نے دیا کہ وشاورہم فی الامر شرائط کنسلٹیشن کیا کریں آپ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ یہ رہنمائی ہے ہم سب کے لیے کہ اگر آپ جس کام کا ارادہ کر لیں پھر بھروسہ آپ نے اللہ پہ کرنا عزم ان اللہ يحب المتوکلین اللہ متوکلین اللہ توکل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے یہ دیکھا الف لام میم سمجھ آ گیا میم بھی دیکھ لیں میم کس کا ہے جسے ہم کہتے ہیں ایبریویشن یہ نکالیں بھی ذرا سورہ الفتح اس کی آیت نمبر 661 نکالے سوری 661 صفحہ ہے اور الحجرات ہے 49 سورت ہے یہ محمد جو میم جو ہے نا یہ اس کو ریپریزنٹ کر رہا ہے میم سے مراد محمد مرسل کہ اللہ کے رسول جو محمد بھی ہے اور رسول بھی ہے بھیجے گئے ہیں تو اس کو اللہ تعالیٰ نے 49 کی 29 آخری آیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام گرامی جو ہیں وہ بھی قرآن کریم میں آئے ہیں 49 یہ وہی چیز ہے 49 کی 29 یہ اس لیے میں دے رہا ہوں آپ کو یہ اتھارٹی یہ مقام تاکہ آپ کا دل جو ہے نا وہ ذرا کھلے ذہن کھلے کہ یہ کوئی میں پلے سے نہیں باتیں کر رہا 48 کی 29 ہے یہ اس میں
یہ جناب سالم اعظم کا اس میں گرامی جا میں لکھا ہوا ہے. محمد رسول اللہ والذین ما بس اتنا پڑھ لیں. یہ میں بتانا یہ ہے کہ محمد کون ہے؟ اللہ کے رسول. وہ جو میم ہے نا یہی وہ ظاہر کرتا ہے کہ محمد مرسل. وہ آگے نا وہ لمبی آیت ہے, وہ صحابہ کی شان اس میں بیان فرمائے گی, وہ کسی کھولیں گے انشاءاللہ. تو یہاں محمد رسول اللہ. محمد کون ہے؟ اللہ کے رسول. اللہ کی طرف سے بھیجے گئے پیغمبر. اسی طرح 33-40 دیکھ لیں الاحزاب, اس کی آیت نمبر 40 نمبر دیکھے گا. یہ ہے قرآن کریم کو سمجھنے کا انداز. ایک لفظ کھولے آپ دیکھیں کیسے آپ کو جواب آتے ہیں. ایک انگلی کیا ہاتھ رکھے ایک لفظ کے وہ خود ہی جواب دیتا. چلا جاتا 40-33. یہ جو نا بڑے یہاں کیڑے نکالنے والے دراز لگاتے ہیں, دکھائے جی کلمہ کدھر لکھا ہے. کلمہ تو نہیں لکھا قرآن میں. کیوں نہیں لکھا کلمہ؟ لا الہ الا اللہ تو کئی دفعہ آیا, اور یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی تھا آیا ادھر. تو تم اس کی کلمہ ہی تو ہے اور کیا. بڑے بڑے اعتراض کرتے ہیں لوگ, کئی کلمہ بھی دکھائیں کہاں لکھا ہے, اسے کیا اور دکھاتے ہیں تم. اور یہ کٹھا نہیں لکھا, تمہیں اس میں کیا مسئلہ بھی؟ لا الہ الا اللہ تو بے شمار 20 دفعہ آیا قرآن میں, اور محمد اور رسول اللہ بھی آیا ابھی میں پڑھا. تو اس کو جب ہم ملائیں گے تو کیا بنے گا پھر؟ یہ کلمہ نہیں بن گیا. تو یہ اعتراض بہت سارے آتے ہیں. میں نے آپ کو صرف اس لیے کہ آپ کے ذہن میں چیزیں ہوں گی. جی چلیں گے پڑھیں. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. یہ دیکھو یہ ان کا اس میں گرامی آ گیا نا, ذاتی نام ان کا. ما کان محمد ابا احد من رجالکم, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ جو ہے نا مرد حضرات ان میں سے کسی کے باپ نہیں ہے یہ, بلکہ ان کی حقیقت یا حیثیت کیا ہے؟ ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین. محمد رسول اللہ, یہ دیکھیں نا آ گیا ادھر, محمد بھی آ گیا رسول اللہ بھی آ گیا. وہ پیچھے بھی ہم نے پڑھا, وہ رسول اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں. کوئی جو جھوٹا دعویٰ کرے گا جھوٹا کرائے گا. ان کے نبوت ان کے جانے کے بعد نبوت ختم ہو چکی ہے, وہ آخری نبی ہیں خاتم النبیین. یہ ہے وہ آیت. یہ جھوٹے جھوٹے جو نبوت کا دعویٰ کرنے والے لوگ ہیں ان کے سر پر تھوڑا ہی ہے. قرآن نے کہا کہ وہ محمد جو ہے اللہ کے رسول, اور رسول بھی ایسے خاتم النبی مور لگی, بس ان کے بعد کوئی نبی نہیں آ رہا. ان کی جو ہے نا قیامت تک ان کی ہی نبوت چلنی ہے, سارت ان کی ہی چلنی ہے. تو فرمایا وکان اللہ بکل شیء علیما, ہر چیز کا علم رکھتا ہے اللہ تبارک بتا رہا. اس طرح ایک اور آیت لے لیں تاکہ آپ کا واضح ہو جائے, آپ کے ذہن پہ سوار ہو جائے کہ علی فلامیم کیا ہے. آگے بھی آئے گا, آگے بھی آئے گی الفاظ آئیں گے. یہ بات یہ دیکھیں سورہ محمد, اس کا نام ہی محمد ہے, سورت محمد ہے 47 نمبر. اس سورت کا نام ہی محمد ہے. اب یہ آیت نمبر 2 دیکھیں ذرا, اس طرح آپ نوٹ کر لیں گے نا آیات آپ اپنے پاس, بہترین ریکارڈ جمع ہو جائے گا, مسئلہ کوئی نہیں رہے گا. یہ دیکھ لیں دو, آیت نمبر 2 ہے 47-2 47:2. والذین آمنوا وعملوا الصالحات فآمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم کفر عنهم سیئاتهم واصلح بالهم. Whereas those who have attained to faith and do righteous deeds and have come to believe in what has been bestowed from on high on Muhammad, for it is the truth from their sustainer, shall attain to God's grace. He face their bad deeds and will set their hearts at rest. یہ اس میں بہت بڑی رہنمائی اللہ ہمیں عطا فرمائی ہے. اگر ہم اس آیت کو بھی اپنے سامنے رکھیں نا بہت مسائل حل ہو جاتے ہیں. اللہ ہمارا والذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, ایمان والے, ایمان بھی توحید ہوتا ہے. اس میں وہ جو ہوتا ہے نا مکس ہی نہیں کرنی کسی اور چیز, خالصتا اللہ پر ایمان اور وعامل الصالحات.
اور اعمال صالح کرنے والے افراد. یہ دیکھیں بہت عظیم اس کے اندر حقیقت بیان فرمائی اللہ نے, وہ لوگ جو ایمان اور عمل صالح کرتے ہیں. خصوصی کلاس کی بات ہو رہی ہے, اسپیسیفک کلاس ایمان والوں, ان سے یہ بات کہی جا رہی ہے. کیا کہی جا رہی ہے؟ وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّد. بہت بڑی حقیقت بیان کی اللہ نے, ان ایمان والوں کو چاہیے ایمان لائے اس پر جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے. یہ قرآن, یہ کتاب, یہ حدلہ, یہ خدا جو ہے, اس کے اوپر ایمان لانا ہے, اس کی فالوئنگ کرنا ہے ہمارے اوپر فرض. ایمان والا یعنی ایمان والے تو ایمان لے آیا, جیسے ہم مسلمان ہو گئے, کلمہ پڑھ لیا, لیکن اس کے باوجود اللہ فرما رہا ہے کیونکہ یہ کتاب جو ہے یہ اللہ کی کتاب ہے, تو یہی نازل کی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اللہ تعالیٰ نے. تو فرمایا وآمنوا بما نزل, ایمان لاؤ یہ نازل ہوا ہے محمد پر, یہ ان کا اس میں ذات آ گیا. وہو الحق من رب, یہی ہے الحق آپ کے رب کی جانب سے. یہ فیکٹس بیسڈ ہے, قرآن جو ہے حقائق ہے, ریالٹیز ہیں. تو اس سے کیا ہوگا, کفر عنہم سیئاتے ہیں, اس سے تمہاری جو کوتاہیاں کمیاں ہیں وہ ڈھانپ لی جائیں گی, کمیاں کریاں ڈھانپ لی جائیں گی, آپ چھٹکارا مل جائے گا. اور ساتھ یہ کہ واصلح بالم, آپ کی حالات کو سنوار دیں گے, آپ کے جو بگڑی بستیاں ہوتی ہیں اڑے ہوئے دل, ان میں باغ بال, ان میں شادابی آ جاتی ہے اس قرآن کے ذریعے, جب آپ آمنوا بما نزل علی محمد کریں گے. اب یہ دیکھیں تین مقامات دیے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم اعزاز سے کہتے ہیں, وہ جو ہم پڑھ رہے ہیں الف لام میم, وہ تینوں کا یعنی وہ ایک قسم کے مخفف ہے, ایبریویشن جسے کہتے ہیں. اب آپ یہ اللہ تعالیٰ جس کو یہ دے, یہ ہے تدبر فی القرآن کا نتیجہ. تدبر کریں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. یہ کہنا کہ جی وہ تو اللہ نے چھپا لی ہے, وہ تو روپے مقطع آتے ہیں, وہ تو سمجھ نہیں ہے. آیت نمبر ون لکھا ہے, یہ آل بقرہ کی آیت نمبر ون ہے. تو بہرحال میں آپ کو یہ گائیڈنس دے رہی ہے. اب آگے اللہ کہہ رہا ہے علی, اب آپ دیکھیں جب آپ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے یہ بات شروع کر رہا ہے. تخاطب کا نہیں بتا, تخاطب کس کو کیا, تو بات کیا کرنی ہے, یہ لیٹر کا پہلے الفاظ آئیں گے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, کتنی بہترین بات شروع کی کہ دیکھو جی یہی تو وہ کتاب ہے جس میں کوئی ریب نہیں ہے, جس میں کسی قسم میں شک نہیں, ڈاؤٹ نہیں ہے. فی ہی, اس کے اندر کوئی ڈاؤٹس نہیں, کوئی تضادات نہیں, کنٹراڈکشن نہیں ہے قرآن کے اندر. کنٹراڈکشن ہمارے فہم کا رزلٹ ہوتا ہے کہ سمجھ نہ آئے ایک بات, چلو وہ تو ہو گیا, امام نے غلط کر دیا ہے, کسی مس انٹرپریٹ کر دی چیز. عربی ٹیکسٹ میں کوئی تضاد نہیں لا رہا. تو آگے فرمایا کہ یہ کن کے لیے, یہ ہدا ہے, ہدن آگے نا ہدا, مطلب میں نے بتایا تھا کہ یہ گائیڈنس ہے, لیکن گائیڈنس کن کے لیے, یہ بھی اللہ نے یہاں واضح کر دیا. لل متقین کہا قرآن, ایول ڈورز کے لیے نہیں ہے, نافرمانوں کے لیے نہیں ہے, لل متقین جو کیا کرتے ہیں, اللہ کے قوانین کو ابائڈ بائی کرتے ہیں, عمل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکامات پر, اس کے لیے ان کے لیے ہوتا ہے. یہ وائلیشن نہیں کرتے, اللہ قانون توڑتے نہیں, جو قانون پر چلنے کرتے ہیں ان کے لیے ہدا ہے. ہدا لل, یہ واضح کر دیا پہلے ہی مرحلے میں, ہدا للمتقین, اور متقین کو بھی آگے ڈسکرائب کیا ہے. یہ ہے اللہ کی شان, چھوڑتا نہیں ہے, اپنی بات کو مکمل کرتا ہے. یہ متقین کی آگے نشانی بتائی, دو آیتیں متقین کے لیے آئی ایمان والوں کے لیے. ہدا ہے کن کے لیے, للمتقین, یعنی یہ جو قرآن ہے یہ متقی گائے متقی بناتا ہے قرآن, یہ خدا جو ہے ایسی گائیڈنس ہے یہ. تو آگے اللہ فرماتا ہے خدا متقین کون ہے, وہ آگے اس کی تھری کی ہے ڈسکرائب کیا اللہ بہت خوبصورت. میں انشاءاللہ جب ہم سورہ البقرہ شروع کریں گے نا, ایک ایک لفظ کھل کے ایسے موتیوں کی طرح سامنے آئے گا, آپ کا تو کچھ کا کچھ ہی ہمارا اور نور آ جائے گا, ہمارا لائٹ آ جائے گا. تو فرمایا متقین کون ہے, ایسے قرآن کو پڑھیں آپ, یہ ہے ان کی جو ڈیفائن کیا ہے قرآن نے متقین کو. اللہ زینا یومنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون, یہ تین ان کی خصال
I found it. جو لوگ بل دیکھے بل لگایا پر ایمان لاتے ہیں اور صلات کے نظام کو قائم کرتے ہیں, وہ جو اللہ نے ان کو رزق دیا اس کو کھل رکھتے ہیں, وہ انفاق کرتے ہیں. تو یہ وہ مدے دی ہیں وہ میں کسی انشاءاللہ شام کا آپ کے سامنے لے کے آؤں گا کہ خرچہ کہاں کرنا ہے, اللہ کی راہ میں کہاں دینا ہے, وہ اس کے اندر درج ہے, وہ مدے جو ہے نا وہ درج ہے, وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا انشاءاللہ. پھر آپ اسی میں کریں گے اور اسی کی ویلیو ہوگی, جو الہی کے مطابق چلتا ہے نا تو اس کو ریوارڈ ملے گا, دوسرا جو مرضی کرتا جا رہا ہے اس کا ریوارڈ کوئی نہیں ہے. تو فرمایا کہ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, یہ ہے متقین کی نشانی. تین باتیں کہیں ہیں, وہ غیب پر ایمان لاتے ہیں, صلات کا قیام عمل میں لاتے ہیں, اور انفاق کرتے ہیں جو اللہ نے ان کو دیا ہوتا ہے. اور اگر پھر بتایا مزید ان کو کھولا ہے اب یہ آ گیا پرونون, یعنی فی الحال مین یہاں سمجھ آئے گا اور زیادہ کھل جائے. کہلا کہہ رہا ہے بلّہ جی نے مینونا وہ ایمان لاتے ہیں کس پر, ما ان ضلع آ گیا پرونون علی فی الحال مین کا وہ بہت نژاد ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور یہ آ گیا کا جو ہے نا پرناؤن ہے اس کی طرف جائے گا. یہ سمجھ آ گئی بات کی, تھوڑا سا میرے ساتھ چلیں گے, یعنی سوچ اپنی ذرا بڑی کریں. ان ضلع کہ آپ کے اوپر جو نازل ہوا ہے جو لوگ اس پر ہی مان لاتے ہیں, بیمان ان ضلع اعلیٰ محمد پڑھ کے آئے ہم 47:2 میں. تو فرمایا ایک تو آپ پہ جو نازل ہوا جی آپ پر جو نازل ہوا ہے وہ, اور وما انزل من قبلک کا, اور جو آپ سے قبل نازل ہوا تھا, یہ متقین کی نشانی ہے کہ آپ پر جو نازل ہوا اور آپ سے پہلے جو نازل ہوئی کتابیں اس پر ایمان لاتے ہیں. وبالآخرتهم یوقنون, اور آخرت پر یقین ہوتا ہے اس پر بھی ایمان لاتے ہیں. دیکھا متقین کی کیا اللہ نے وضاحت کی کہ متقین کون, ہم نے تو اپنے حساب سے بنایا تھا متقین پر وہ جو نماز زیادہ پڑھتا ہے یا روزے رکھتا ہے یا مطلب حج کرتا ہے اس کو متقی پر ایزگار کہتا ہے. یہ دیکھیں ذرا کیا کہہ رہا ہے قرآن, یہ ہوتے ہیں متقین. فرمایا کہ اولئک علی ہدی من رب, یہی تو وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی ہدایت پر ہدا, یہ دیکھو یہاں بھی ہدا ہے, اولئک علی ہدی من رب, ہدا یہ گائیڈنس, یہ جو قرآن ہے یہ ہے ہدا پر, یا اللہ ہدایت ہے, یا اللہ ہدایت آ چکی تو یہ قرآن ہدایت ہے, یہ ہدایت نام ہے. یہی تو ہیں وہ لوگ جو خدا پر چل رہے ہیں, اولئک علی ہدی من ربہم واولئک هم المفلحون, اور وہی فلا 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 پانے والے ہیں. یہی کیٹاگری جو ہے یہ جن کا ایمان, ایمان بغیر اقامت صلات اور انفاق, انفاق جو ریڑھ کی ہڈی ہے اسلام کی, اسلام کا جو معاشی سسٹم ہے نا اکنامک سسٹم, انفاق تو ہم نے سمجھا ہی نہیں قرآن سے انفاق کسے کہتے ہیں. یہ انشاءاللہ پورا چیپٹر ہے, بہت انشاءاللہ کھول کے آپ کے سامنے آئے گا, سامنے آئے گا سمجھ لا کے. انفاق جو اکنامک سسٹم ہے دین کا اسلام کا, اس کی یہ ریڑھ کی ہڈی انفاق ہے. اس کو انشاءاللہ کھولیں گے, غیب بھی سمجھائیں گے, اور یہ جو اقامت صلات بھی انشاءاللہ سمجھیں گے اس قرآن سے, انفاق بھی سمجھیں. تو بہرحال میری کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہدا کیا ہے, ہدا قرآن کریم ہے. اب آپ نے الفاظ بھی یہی استعمال کرنے ہیں, شریف یا پاک تھوڑا سا اس کو سائڈ پہ کریں, اور جو بات اللہ تعالیٰ نے قرآن کے متعلق الفاظ استعمال کیے ہیں کوشش کریں اب ان کی ادائیگی کریں. سن قرآن نے یہ سورہ نا 36 نکالنے کا, سورہ یاسین قرآن کریم کے بے شمار نام ہے, ان شاء اللہ آہستہ آہستہ آپ کا لسٹ بن جائے گی ناموں کی, کہیں اس کو المبین کہا ہے, کہیں اس کو المجید کہا ہے, کہیں اس کو العزیز کہا ہے, کہیں مکرمہ کہا ہے, مرفوعہ کہا ہے, مختلف نام ہے, متحرہ بے شمار, العجب مبارک مصدق بہت سارے, کتاب قیمہ کہا ہے, کتب قیمہ. تو اس طرح آپ کے سامنے یہ ریفرنس بھی آتے چلے جائیں گے اور آپ کا ذہن بھی وسعت پکڑتا چلا جائے گا. اب یہ دیکھیں سورہ یاسین کی یہ آیت نمبر 1 پڑھیں گے. یاسین
wal Qur'an al-Hakim innaka lamin al-mursaleen aage padhe do ala siratil mustaqim innaka lamin al-mursaleen ala siratil mustaqim tanzeel al-aziz tanzeel bhai itna hi padhe kalma padhe O thou human being, consider this Quran full of wisdom. Verily thou art indeed one of God's message bearers, pursuing straightway by virtue of what is being bestowed from on high by Almighty, the dispenser of grace. ये देखें चार चार आयतें छोटी छोटी आयतें और पहली आयत का अगर मेरी पता तो आगे क्या चलेंगे यासीन ये जनाब मेरे सारत माफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें है اور ان کو مخالف بن کے فرمایا اے سجدے میں رہنے والے اے ساجد یا کا مطلب اے ہوتا ہے اے انسان بھی کہیں اس کو کہیں اس لفظ میں ترجمہ کیا گیا بعض لوگوں نے لیکن یہ سین ساجد سے ہے اللہ کے آگے جھکا ہوا انسان جو ہوتا ہے یا سین یہ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے یہ نام پکارا جا رہا ہے ان سے کہا جا رہا ہے آگے آگے والقرآن الحکیم قرآن کے ساتھ یہ الفاظ گائے نا قرآن حکیم یہ کہتا ہے قرآن مجید میں اللہ نے یہ فرمایا قرآن کریم میں یہ فرمایا تو اس کی تو شیڈ ہی لہدا آئے گا پاک اور شریف لگا کہ اس میں کیا قرآن تو ہے ہی پاک اس میں کیا شک والی بات ہے یہ اس کے انگریڈینٹس ہیں اس میں سے شیڈ نکلتے ہیں مختلف قسم کی اور اس کے اندر سے آتی ہیں لائٹس آتی ہیں یاسین سے کہا جا رہا ہے کہ یہ قرآن حکیم اس بات پر گواہ ہے یہ قسمیں نہیں کھاتا قرآن اللہ تعالیٰ قسمیں کھا کھا کے بات نہیں کرتا یہ تجربے میں تھوڑا سا یہ بھی دینے والی بات ہوتی یہاں لکھا ہے قسم ہے قرآن کے اللہ کو قسم کھانے کی ضرورت ہے شک ہے اس کو اپنی بات پہ کوئی یعنی یہ بطور ایویڈنس قرآن حکیم یہ پیش کیا آپ کے لیے بطور ایویڈنس ہم پیش کر رہے ہیں یاسین والقرآن الحکیم واو جو ہے نا یہ ایویڈنس کے طور پر یہاں ظاہر کیا گیا کہ یہ جو قرآن حکیم ہے اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ کیا دعائی دے رہا ہے انک لمن المرسلین ابھی لہ کہا آ گیا یہ کہا برنون ہے یاسین کا اس کے ساتھ ہی وضاحت کر دیتا کمال اللہ تعالیٰ کلام اب ہمارا اگر تدبر نہیں ہے تفکر نہیں تو پھر ہم تو وہ پڑھیں گے نا چکروں میں انک بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ لمن المرسلین میں نے بتایا تھا جو الف لام میم ہے نا میم اس میں بولنے میں دو میمیں آئیں گی بولیں گے نا آپ میم تو محمد مرسل انک لمن المرسلین کہ اے رسول آپ مرسلین میں سے ہو اور یہ بھی قرآن اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ اعلیٰ صراط مستقیم کہ آپ بے شک آپ جو ہو صراط مستقیم پر ہو اور صراط مستقیم کیا ہے تنزیل العزیز الرحیم قرآن ہے صراط مستقیم اور یہ العزیز اور الرحیم کی طرف سے نازل کیا گیا ہے بس اتنی بات ہے اب یہ قرآن کریم کا نام ہے قرآن حکیم اللہ کے اس کتاب کا نام ہے اب جس ناموں سے اللہ نے اس کو پکارا اگر وہی نام ہم بھی پکاریں گے لیں گے نا نام تو بڑی اس میں چاشنی آتی ہے اس میں وہ چاشنی نہیں ہے کوئی استعمال ہی نہیں کیا نا پا تو پوری عربی میں لفظ ہی نہیں ہے عربی حروف جو ابجد ہوتے ہیں جیسے اے بی سی ڈی الفا تا سا نہیں ہے پوری عربی ڈکشنری میں لفظ نہیں ہے نہ عرب جو ہے نا وہ ہمیں پاکستان نہیں پکارتے ہمیں پاکستان کہتے ہیں با استعمال کرتے ہیں تو برا تو فرمایا کہ یاسین یہ قرآن اس بات پر یہ قرآن ہے الحکیم ہوتا ہے جس حکم کاف میم حکم تو قرآنی مولا یہ اس میں آ جاتا ہے حکمت والا ان شاء اللہ جب سورہ یاسین پہ آئیں گے نا دیکھیں آپ کے سامنے کیسے راز کھولتے ہیں اس میں کیا کیا حقائق پہ نام تو بہرحال یہ ہم نے دیکھی ہے کچھ نام جو آپ کے سامنے ہودا آیا اور الکریم آیا الحکیم آیا ابھی آگے تھوڑا چلتے ہیں قرآن کریم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے الفرقان کا نام دیا الفرقان یہ بھی دیکھ لیں آپ یہ سورہ الفرقان نکالیں اس کا نام ہی الفرقان ہے 25 نمبر سورہ قرآن کو الفرقان بھی کہا گیا یہ اس کا نام ہے
قرآن حکیم کا ایک نام الفرقان بھی ہے. پڑھے جی, اب ہم آج آپ پڑھیں. کون سی آئے انکل؟ یہ پہلی آئی تھی فرقان کی, الفرقان 25 نمبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. بس ایک ترجمہ کریں. Blessed is he who sent down the criterion to his servant that it may be an admonition to all creatures. جی یہ دیکھیں اللہ کہہ رہا ہے کہ بڑی بابرکت ذات ہے, یعنی اللہ کے متعلق بڑی برکتوں والی ذات ہے. تبارک الذی, اللہ تعالی, اللہ جی پرونون اللہ کا ہے کہ بہت ہی بابرکت ذات ہے. وہ کون سی وہ ذات ہے؟ نزل الفرقان, جس نے الفرقان نازل کیا ہے. دیکھا کہ یہ آپ کو خود پتہ چل جائے گا, یہ قرآن کا نام ہے. جس نے الفرقان نازل کیا ہے, کس پر نازل کیا ہے آگے اس کو بتایا ہے. اعلی عبدہ, اپنے بندے پر, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا قرآن. یہ ہم نے پیچھے پڑھا تھا 26 منٹ میں, کچھ آیتیں دی تھیں آپ کو کہ اس کا نزول کہاں ہوا تھا. تو فرمایا کہ نزل الفرقان علی عبدہ, کہ بابرکت ذات ہے وہ, بوجھ نے نازل کیا الفرقان اپنے بندے پر. تو اس کا پرپز بتایا کہ لیکون للعالمین نذیرا, تاکہ عالمین کو اس کے ذریعے وہ آگاہی دے دیں, اویئرنیس دے دیں ان کو کہ ایسے نہ مارے جانا, اس کتاب کی طرف آ جاؤ, خدا کی طرف آؤ, تمہیں کچھ دینا چاہ رہے ہیں. تو یہ فرقان کسے کہتے ہیں؟ اب آپ یہ سمجھ لیں, فرقان ہوتا ہے جو حق اور باطل کے درمیان تمیز کرتا ہے, فرق کرتا ہے حق کیا باطل کیا. جیسے کسوٹی نہیں ہوتی, سناروں کے پاس ہوتی ہے کسوٹی, وہ فوراً چیک کر کے بتاتے ہیں یہ نقل ہے یہ اصل ہے. تو الفرقان قرآن جو ہے, الفرقان اس کا نام ہے. جیسے قرآن اس کا نام ہے, الفرقان بھی اس کا نام ہے, خدا بھی اس کا نام ہے, الحکیم اسے کہتے ہیں, الحکمہ بھی قرآن ہے, اس کے نام مبارک ہے سارے. تو آشا آشا انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھتا چلا جاؤں گا. تو اللہ فرما رہا ہے کہ بڑی بابرکت وہ ذات جس نے نازل کیا الفرقان اپنے بندے پر, اعلی عبدہ, تاکہ اس کے ذریعے وہ کیا کرے, آگاہ کر دے, لیا کونا, تاکہ وہ کرے للعالمین نذیرا, اور عالمین کو. اور یہ آج بھی تو یہ ہے نا, ہم نے کتنوں, ہم تو خود ہی نہیں آگاہی لے رہے, سے اس کو کیا آگاہ کریں گے. ہمارے پاس تو خود اس کی اویئرنیس نہیں ہے کہ واٹ از قرآن, جبکہ پرپز یہ بتایا اللہ نے. اور انہوں نے تو کیا, وہ تو کر کے گئے, عالمین کو اویئرنیس دے گئے. لے ہمارا آگے کام تھا امت کا کہ یہ کام چلتا رہتا, ہم نے اس کو بند کر دیا, محدود کر کے رکھ دیا اس کو. تو بہرحال اللہ ہمارا یہ قرآن الفرقان ہے, الفرقان. اب آگے چل لیتے ہیں, ایک اور دیکھ لیتے ہیں. قرآن کا ایک نام الذکر ہے, یہ نکالیں 15 بٹن. الذکر بھی قرآن کو کہتے ہیں, الذکر, یہ دیکھ لیں 15 دیکھ لیں, یہ بھی قرآن کا ایک نام الذکر بھی ہے, یہ نکالیں بھی 15 بٹن. یہ دیکھیں سورہ الحجر ہے, اس کی آیت نمبر 9 کا. We have, without doubt, sent down the message, assuredly guarded from corruption. Inna nahnu nazzalna zikr. Ye bhi aa gaya ki beshak humne is zikr ko, aaj zikr Quran Kareem hai, humne isko nazil kiya. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اب آپ کا مائنڈ جو ہے یہ, اس کو آپ اپنے اندر گراسپ کرتے رہ جائیں, یہ قرآن کریم کا نام ہے, اسما ہے, کہ بے شک ہم نے ہی اس کو نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت کا ذمہ بھی ہماری ذمہ داری ہے, اللہ ہمارے. قرآن کریم بالکل محفوظ حالت میں آ رہا ہے جب سے یہ نازل ہوا ہے, اس کے کسی لفظ میں کوئی کمی بیشی نہیں, زبر زیر پیشے بھی وہی ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اس کو جیسے کیا تھا نا,
ये सारा काम उन्होंने किया, ये जो बाल भरे थे अभी ये हिस्टोरियन की बातें छोड़े आप, लहाफिजून जी फलान ये किसा हुआ फलान इसका हुआ, ये तारीखी वाकत हम नहीं जाते तारीख में, हम तो अल्लाह के कुरान को डायरेक्ट समझेंगे इंशा। जब वो कह रहा कि हिफाजत मेरी जिम्मेदारी तो हर चीज की हिफाजत उसकी जिम्मेदारी, नहीं हो सकता बादल टकरे मार ले इसके अंदर दाखिल नहीं हो सकता। ये वो किताब इतनी सील्ड बुक है, अभी आपको आज देता हूँ, अब इसी के छे देखें हम इसी ऊपर छे छे नंबर देख लेते وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. They say, O thou to whom the message is being revealed, truly thou art mad or possessed. देखा ये क्या कहा? ऊपर छह में क्या कहा? وقالوا वो मुखालिफिन उनकी स्टेटमेंट है, वो कहते थे يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون, कि ये कुरान जो है जिन पर नाजल हो गया, ये जिक्र अज़-ज़िक्र कुरान, मैंने कहा ना इसको आप याद रखें, जिक्र के हमने बहुत सारे मफ़हूम निकाले हुए मज़हब वालों ने, और आस्ता आस्ता पता ही सर आपको पिन पॉइंट भी होता जाएगा, जिक्र वो जिक्र की महफिल भी होती है, जिक्र कुरान है भाई। वो कहते थे जिस शख्स पर ये नाजल हुआ है, नाउज़ बिल्ला इन्ना का कह रहा कि बेशक आप जो हो ना लमाजनू, नौज बिल्ला उनको इस किस्म के मजनून कहते थे। तो ये जिक्र कुरान करीम है और इसके साथ आप 41 में लाए हामिम सजदा है, इसके आयत नंबर 41 देखें जरा, जिक्र के मतलब ये बातें आ रही हैं। मैं इसलिए आपके जहन बार बार भी रिपीटेडली मैं कहता हूँ कि ताकि वो ठुकरे आपके जहन में ये बातें, अल फुरकान कुरान, अल हुदा कुरान, जिक्र कुरान, ये इसके नाम है, कुरान अल हकीम, कुरान अल मजीद, ये इसके नामे ग्रामी है, इसके एट्रीब्यूशन है कुरान के। तो अब ये देखें 41 के 41 और 42 दर्द पढ़ेंगे। इन्नल लजीना कफरू बिज़िक्री लम्मा जाहुम इन्नहु लकिताबुन नजीज, Verily, they who are bent on denying the truth of this reminder, as soon as it comes to them, they are the losers, for behold, it is a sublime divine writ. La yatihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzeelum min hakeemin hamid. No falsehood can ever attain to it openly and neither in a stealthy manner. Since it is bestowed from on high by one who is truly wise, ever to be praised. ये कितनी authentic ये बात कही अल्लाह ने, ये authority कुरान करीम की, ये authority है। क्या फरमा रहा है अल्लाह? अल्लाह फरमा रहे हैं कि इन्नल लज़ीना काफ़रू बिज़िक्री लम्मा जाअहुम, ये आयात यानी ये जिक्र कुरान के मुतल्लिक बात है। अब कुरान से पूछे जो भी कुरान के अल्फाज हैं उसका आपको इसके सामने रखा, कुरान करीम को बेशुमार नामों से अल्लाह ने पुकारा है, जिक्र की जब भी आप बात करें कोई डिफाइन करने की कोशिश करें उसको पहले उसे पूछा भाई जिक्र होता क्या, हमें ये बताओगे बस, या हमसे सीख लो तो समझ आ जाएगी फिर। यानी नाम कुरान मजीद में और आपने आपने इन्होंने मजहबी जो है ना वो मसाइल उधर कोई और शुरू किए हुए जिक्र। तो बहरहाल अल्लाह कहता है कि इन्नल लज़ीना काफ़रू, कब इनकार होता है, वो लोग जो कुफर करते हैं इनकार करते हैं जिक्र का, बे जिक्री लम्मा जाअहुम, कि जब उनके पास जिक्र आ जाता है ना, अज़-ज़िक्र कुरान वही इलाही, उसका उसका उस वक्त इनकार करते हैं वो लोग, कहते हैं नहीं हम इसको नहीं मानते, ये तुम पल्ले से बना के ले आए। हमेशा वो कौमें वो काफराना कुबतें जो है जब भी अल्लाह की किताब लेकर रसूल आए हैं तो उन्होंने इनकार कर दिया, नहीं मानते जी। अल्लाह कह रहा है जिक्र क्या है, जिक्र को खुद ही अल्लाह ने आगे डिस्क्राइब किया, कहता है जिक्र ये है वह इन्नहु लकिताबुन अज़ीज। मेरा ख्याल है इंशाल्लाह कि आप पकड़ रहे हैं बातों को, कि जिक्र क्या है, खुद ही अल्लाह ने डिस्क्राइब किया है, वह इन्नहु लकिताबुन अज़ीज, जिक्र ये है
ये किताब अजीज जो है ना, ये किताब, इसको अल किताब भी कहा है कुरान, अल्लाह ने इसका नाम अल किताब भी है इस कुरान का। घबराए ना, आपको इतने बेहतरीन ये नाम आएंगे, अल किताब, अल किताब अल्लाह की तरफ से कुतुब शुदा है, वो अल अजीज साहब इकदार हस्ती की तरफ से आया। ये किताब भी गलबे वाली है, अल्लाह भी गलबे वाला, कुवत वाला। वो अल्लाह ने जिक्र को यहाँ डिस्क्राइब किया, इन्नहू लकिताबुन अजीज, जिक्र क्या है, इन्नहू लकिताबुन अजीज, ये किताब है। और आगे क्या अल्लाह कह रहा है कि ला यातीहिल बातिलु मिन बैनि यदैही वला मिन खल्फिही। एक एक लफ्ज जो है ना ऐसा खुल के सामने आता है, ला यातीहिल बातिल, इस किताब अजीज के अंदर बातिल नहीं दाखिल हो सकता। ला यातीहिल बातिलु मिन बैनि यदैही, ना सामने से वला मिन खल्फिही, ना पीछे से ना आगे से, ये क्या बातल इसमें नहीं दाखिल हो सकता। ये नहीं बातलाना जो बातें होती ना, इसके जो अगेंस्ट बातें, आप चाहे कुरान के साथ अरबी अरबी टेक्स्ट में जोड़ दें, जोड़ के दिखाएं जरा, कोई फालतू लफ्ज जोड़ के दिखाएं, अपनी तरफ से लाए ना इसके अंदर शामिल तो करें, या इस जैसे बना के लें, वो भी हमने आयात लिखी, आज भी चैलेंज है, लाए जैसे एक आज बना के ले। तो अल्लाह हमारा ये किताब इतनी सील्ड बुक है, इतनी इसकी हिफाजत है कि बातल इसमें किसी भी एंगल से दाखिल नहीं हो सकता। तंजीलुम मिन हकीमिन हमीर, नाजर कहां से हुआ है, हकीम हमीर की तरफ से है ये कुरान। तंजीलुम मिन हकीमिन हमीर, ये किसी बंदे का कलाम नहीं है कि किसी ने अपनी तरफ से बना लिया इसको, वो कहते थे कब से बना के ले आते। तंजीलुम, ये कितना जबरदस्त ये इलेबोरेट किया है जिक्र को, जिक्र कुरान करीम है, उसकी हिफाजत उस अल्लाह ने जिम्मे ली है जिसने इसको भेजा है, और ये किताब अजीज है, किताब अजीज, बातिल इसमें दाखिल नहीं हो सकता, लाख टकरे मार दे बातिल, जितने मर्जी उलमा यहूदियों के नसरानियों के मुसलमानों के जो जो भी कारीगर इनके पास ले हैं, दाखिल करके धाए उस आयत के साथ, कोई जोड़ तो एक लफ्ज जोड़ के धाए जरा, देखे क्या अंजाम होता है उसका। इतनी शिद्दत से अल्लाह ताला ने इसकी मुहाफ़ज़त का जिम्मा लिए रखा, बड़ा इसकी कुरान तो एक चीज है हमारे पास, और क्या है, पहले किताबों की हिफाजत नहीं हुई, बदला दी उन्होंने, उसमें उन्होंने अपनी तशरीह तफसीरें करके उसका सत्यानाश कर दिया, वो असल आई नहीं, वो आप जो किताबें पहले आई थी वो भी इसी के अंदर आ चुकी है, अब आप जरूरत नहीं आपको ढूंढने की, वो जो हम समझते हैं जबूर है, इंजील है, तौरात है, जो भी सहीफे आए थे, अब वो सारा फीहा कुतुबुन कईमा हो गया कुरान, ये कुतुबुन कईमा भी इसका नाम है। तमाम जो इल्हामी किताबें आई अंबिया लेके आए, उन सब का मजमुआ, उन सब की जो बेसिक उसकी तालीम थी उनकी, वो भी इस कुरान में जमा कर दी गई है, इसलिए इसको फीहा कुतुबुन कईमा भी कहते हैं। बहरहाल इतने ही रख लेते हैं, काफी है, कल बाकी इंशाल्लाह जो आएंगे ना मुकामत इस हवाले से, आसमाए कुरानी के हवाले से, आपके पास इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि जितने हैं तो बहुत ज्यादा, जितना भी हो सका इंशाल्लाह मैं आपके सामने लाता चलूंगा। मैं इसलिए लंबा इसलिए हो रहा है कि रेफरेंस देने पड़ते हैं, बगैर रेफरेंस के बात वो बात बनती नहीं, रेफरेंस हो ना फिर आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है। मसलन कुरान ने अल बुरहान कहा तो बुरहान का रेफरेंस देना पड़ेगा ना, कहाँ लिखा बुरहान, मुहैमन अल मुहैमन का है कुरान को अल्लाह ने निगराने आला, वो दिखाना पड़ेगा ना, या स्टूडेंट को इन मुकाम से गुजरना और गुजारना जरूरी है ताकि डायरेक्ट नॉलेज उनके पास हो, उनको कोई हिला ना सके अपने मुकाम से। कुरान को अल मुबीन का है रेफरेंस आएगा, अल हक का है रेफरेंस आएगा, ये मुख्तलिफ आपको इंशाल्लाह ताला साथ के साथ रहनुमाई होती चली जाएगी। इतना ही काफी है, वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। दुआ कर लेते हैं, समिअना व अताना गुफरानक रब्बना व इलैकल मसीह, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख्ताना, रब्बना व ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन कब्लिना, रब्बना व ला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिह वाफ़ु अन्ना वाग़फिर लना वारहमना अंता मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب।
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سب دوستوں کو میری طرف سے اللہ تعالیٰ کی دعا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو حفاظت عطا فرمائے اور آپ کی سمجھ عقل فکر میں اضافہ فرمائے انشاءاللہ. اور کوئی سوال ہے تو کر دیں.